میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی کہ زنا کی وجہ سے عمر سے برکت چھین لی جاتی ہے، عمر کم ہو جاتی ہے، زنا عمر کو کم کر دیتا ہے۔ بد کرداری کی بنیاد پر انسان کی عمر کم سے کم تر ہوتی چلی جاتی ہے، یہ مدینے کے تاجدار کا فرمان ہے۔ یہ تو دنیا کی تکلیف ہو گئی، آج ہزار ٹونک استعمال کر لو، آج لمبی عمر کے لیے ہزارہ ٹیبلٹ استعمال کر لو، لیکن اللہ نہ کرے، صد بار نہ کرے، اگر زنا کے دروازے پر کسی نے دستک دی اور اپنے آپ کو زنا سے آلودہ کر لیا تو اللہ اس کی عمر سے برکتوں کو ختم کر لیتا ہے۔ یہ دنیا کا